बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। सर, ये होता है सही मायनों में एहतजाज का नतीजा। होता है सही मायनों में सही डायरेक्शन में एहतजाज का नतीजा। वो इमरान खान जिसको तकरीबन 2.5 महीने से मुसलसल आइसोलेट के अंदर रखा गया, ना उसकी फैमिली से मुलाकात हो रही, ना उसके मौलजीन से मुलाकात हो रही, ना उसके वकला से उसकी मुलाकात होती थी। उस इमरान खान को 2 दिन के नहायत ही खलूस नीयत से किए गए एहतजाज, जो सिर्फ इस्लामाबाद पार्लियामेंट के सराउंडिंग के अंदर 3 मकामात पर रहा, पार्लियामेंट के बाहर, खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर, और जो पार्लियामेंट लॉजेस है उसके बाहर, और फिर जिस तरीके से केपीके की सड़कों को ब्लॉक किया गया, मोटरवे को बंद किया, सर ये होता है। और अनगाइडेड ये था। और इसको गाइडेड करने के लिए बाकायदा तौर पर सुहेल आफरीदी साहब ने अपनी टीमें अमीना खान और शफी जान की शक्ल में भेजी थी, और फिर कह दिया था कि इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है। बिलाखिर वो मुतालबा मंजूर कर लिया गया जी, और ऑफिशियली कंफर्म हो गया, ऑफिशियली अनाउंसड हो गया इमरान खान साहब को अल-शफा अस्पताल में मुंतकिल करने का जी। और ये ऐसे ही नहीं है सर, इसके साथ हुकूमत ने जो पूरा 2 रुकनी डॉक्टर्स का जो है मेडिकल पैनल, उसको तश्कील दिया गया, और मेडिकल पैनल में डॉक्टर अमजद और डॉक्टर नदीम कुरैशी शामिल हैं। और मेडिकल पैनल जो है रात गए से मुतलिक है कि जी उन्होंने उनका इमरान खान साहब का मुआयना करने के लिए गए हैं जी। और मेडिकल पैनल मुआयने के बाद फैसला करेगा कि इमरान खान साहब को, वो पूरा एक प्रोसेस है ना सर, वो एक प्रोसेस है, उसको पूरा उन्होंने फॉलो करना है। तो बहरहाल नहायत ही बैड टेस्ट डेवलप करके, नहायत ही गलत फहमियां क्रिएट करके, मैं कहता हूं कदूरतें मजीद बढ़ा के, और रौनतें मजीद दिखा के, ये बहरहाल ये फैसला हुआ। ना सिर्फ फैसला हुआ, और इस फैसले के बावजूद ना ही पार्लियामेंट में मौजूद जो एहतजाज हो रहा है, जिनको पिछले 36 घंटों से खाना भी नहीं मिला, पानी भी नहीं मिला, इवन डायबिटिक के मरीज लामा राजा नासिर अब्बास, उनको दवाई तक नहीं मिली, उन्हें कहा हमने एहतजाज नहीं खत्म करना जब तक इमरान खान साहब की फैमिली मुतमईन नहीं होगी, जब तक इमरान खान को अल-शफा मुंतकिल करने की खबर नहीं आएगी, तब तक। और यही हाल सुहेल अफरीदी का भी रात को जब वो धरने में दोबारा पहुंचे, उन्होंने कहा तब तक नहीं हो सकता। सुहेल अफरीदी कहते हैं ये लोग चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ एहतजाज करे और ये इसमें अपने बंदे शामिल करके 9 मई जैसा वाक़या करवा दें। इमरान खान की सेहत सियासत से बालातर है, जब तक हम और कौम मुतमईन नहीं होते हमारा धरना जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान साहब की जाती मौली से मुलाकात करें तो क्या धरना खत्म होगा? उन्होंने कहा जब हम मुतमईन होंगे, पूरी कौम मुतमईन होगी, हमारी डिमांड पूरी होंगी, तो फिर यहाँ बैठना फजूल है। अगर कौम मुतमईन ना हुई और हम मुतमईन ना हुए, तो फिर और ऑप्शन भी गौर की जा सकती है। ये वो तमाम चीजें थी सर, जिसके बाद ये खबरें सामने आई। फिर बाकायदा तौर पर हुकूमत ने कन्फर्म किया, और जिस तरीके से तारिक फजल चौधरी साहब सामने आए, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, जो बार बार कह रहे थे कि इमरान खान साहब जहां चाहे उन्हें मुंतकिल कर दे, उन्होंने पहली बार इसको कंफर्म किया। किस तरीके से? उससे पहले अता तारड़ साहब कंफर्म कर चुके थे, वो उनकी कंफर्मेशन क्या थी वो मैं बाद में बताता हूँ। तारिक फजल चौधरी साहब कहते हैं कि इमरान खान को अपने बेटों से फोन पर बात करने की सहूलत फराहम की गई है, उनकी सेहत के पेश नज़र उन्हें अस्पताल मुंतकिल करने और मेडिकल बोर्ड तश्कील देने का फैसला भी किया गया है। हुकूमत इंसानी हमदर्दी और कानूनी तकाज़ों को मुकद्दम रखती है। हर कैदी को कानून के मुताबिक सहूलियात फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। सेहत जैसे हसास मामले पर सियासत नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए कि बेबुनियाद प्रोपेगेंडा, वाह, बेबुनियाद प्रोपेगेंडा या सियासी पॉइंट स्कोरिंग से ग्रेज करें। हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रही है, इस मामले को सियासत की नजर करने के बजाय कौमी संजीदगी और बर्दाश्त का मुजाहरा करें, ये कह रहे हैं। और सर तारिक फजल चौधरी साहब उस वक्त कह रहे हैं जब अबसार आलम साहब कह रहे हैं कि मेरे सोर्सेज ने कंफर्म किया इमरान खान की 85% बिनाई चली गई और वो कभी वापस नहीं आ सकती। वो कहते हैं पिम्स के डॉक्टर ने वो जो इंजेक्शन लगाया था उससे 15% रिस्टोर हुई है सिर्फ, और 85% हमेशा के लिए इमरान खान साहब नाबीना हो गए साल से। और आप कह रहे हैं महज प्रोपेगेंडा ना करें? पता नहीं आप लोगों ने और क्या जान लेनी है, पता नहीं आप लोगों ने क्या करना है। आसिफ अली जरदारी साहब हर इलाज जेल में होने के बावजूद डॉक्टर आसिफ की मौजूदगी में करते थे, और डॉक्टर अदनान क्या कुछ नहीं किया नवाज शरीफ साहब के साथ उनके लिए, उनको हर वक्त इजाजत थी। उस पैनल के अंदर भी थे, जो उस बोर्ड के अंदर भी बैठते थे, इसे डॉक्टर आसिम बैठते थे। ना करें, कोई कंपैरिजन नहीं है, कोई कंपैरिजन नहीं है। हाँ, अता तारड़ साहब ने ये जरूर कहा, जारी बात है, डील वाली बात तो कोई है ही नहीं सर, अभी तो इमरान खान साहब की जिंदगी का मसला है। अभी तो जिंदगी का, वो लोग कहते हैं इससे तो हार्ट अटैक भी हो सकता है, इससे तो बहुत सी चीजें हो सकती हैं। अता तारड़ साहब ने इस तासुर को जायल करने को कहा जनाब कोई डील या मुज़ाकरात हो रहे हैं, इस तरह का कोई तासुर नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं हो। अता तारड़ साहब ने, काश हुकूमत के तर्जुमान होते बस,
میں دریا کو کوزے میں بند کر دیا. وہ کہتے ہیں، تاتار صاحب کہتے ہیں کہ بظاہر دیکھنے سے آنکھ کا مسئلہ دکھائی نہیں دے سکتا، اس معاملے میں تو مزید تحقیقات کی ضرورت ہے. اسی طرح جس طرح 26 نومبر کو دیکھا تھا کہ خون کا ایک قطرہ بھی نہیں ہے، اور انہوں نے کہا تھا یہ گاڑیاں جو ٹوٹی ہیں تو پی ٹی آئی والے جاتے ہیں اپنی گاڑیاں خود ہی دوڑ کے چلے گئے ہیں. اسی طرح عطا تارڑ صاحب کی بات پہ میں آج بھی یقین کر لیتا ہوں. وہ کہتا ہے یاد ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے وفاقی حکومت کو حکم دیا کہ ماہر ڈاکٹروں کی موجودگی میں 16 فروری سے پہلے عمران خان کی آنکھ کا معائنہ کروایا جائے. یحییٰ افریدی صاحب کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ کی جانب سے حکم تھا. فرینڈ آف کورٹ سلمان صفدر کی عدالت میں پیش کی گئی رپورٹ کی روشنی میں یہ حکم تھا. جیل میں اپنی مصروفیات، مشکلات اور سہولیات سے متعلق بیرسٹر سلمان صفدر کو کیا بتایا، انہوں نے خود کیا دیکھا، یہ انہوں نے اپنی رپورٹ میں درج کیا. عدالت میں جمع کرائی گئی بیرسٹر سلمان صفدر کی رپورٹ کے مطابق عمران خان نے بتایا کہ گزشتہ 3 ماہ سے انہیں نظر میں کمی کی شکایت ہے، حالانکہ اکتوبر 2025 تک ان کی نظر بالکل ٹھیک تھی. رپورٹ میں وکیل نے لکھا ہے کہ عمران خان اپنی بینائی کم ہونے اور بوقت طبی امداد نہ ملنے پر واضح طور پر پریشان تھے. ملاقات کے دوران ان کی آنکھوں سے پانی بہتا رہا اور وہ ٹیشو سے صاف کرتے رہے. عطا طارق صاحب نے کہا کہ عمران خان کو جیل میں پرتعیش ماحول ہے. واہ واہ. پرتعیش ماحول کو انہیں کیا ٹریڈ مل سے، کہ کسی اور قیدی کو ٹریڈ مل نہیں ہے، پورا جم ہوتا ہے جیل میں، پورا جم ہوتا ہے. ٹریڈ مل کی بات کرتے ہیں. نے کہا معاملات مزید چیک اپ کے بعد کلیئر ہو گئے. تو حکومت و تحریک انصاف میں برف پگھلنے کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ وہ انسداد دہشت گردی کے معاملات تھے، وہ انتظامی معاملات ہیں. یہ تاثر غلط ہے کہ کوئی ڈیل یا مذاکرات ہوتے سر، یہ تو وقت پتہ چلے گا ڈیل کون مانگ رہا ہے اور مذاکرات کی خواہش کس کی ہے. یہ تو کیا ہے، پارلیمنٹرین کو کھانا بھیجیں. یہ اسلام آباد ہے جہاں 100 سے زیادہ پارلیمنٹیرین پارلیمنٹ کی عمارت کے اندر بند کر دیے گئے ہیں. یہ اسلام آباد ہے جہاں ان کو صحافیوں سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ اسلام آباد ہے ڈی اے جی اعلان کر کے کہہ رہا ہے جس نے پی ٹی اے کے کسی ایم این اے کا انٹرویو لیا اس کا کیمرہ چھین دیں گے اور کیمرہ توڑ دیں گے اور اس کو گرفتار کر لیں گے صحافیوں کو. یہ حالت ہو گئی ہے. عطا طارق صاحب اس کا جواب دیں. یہ ویڈیو شارٹس ہے جی ہر جگہ. ہاں خوشی ہے، وسیم اکرم صاحب دوپہر میں تھے، وقار یونس صاحب بھی دوپہر میں آئے، شعیب اختر صاحب بھی دوپہر میں آئے. اب مدثر نظر صاحب نے بھی ویڈیو پیغام میں عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کنسرن شو کیا جی. اچھا لگا مجھے. اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں یہ سب کہاں سے ہو رہا ہے، یہ سب کہاں سے ہو رہا ہے. بہرحال مجھے اچھا لگا، مجھے اچھا لگا ان تمام چیزوں سے. میں پھر بتا رہا ہوں، نواز شریف صاحب سروس اسپتال میں تھے، ڈاکٹر عدنان ان کے ذاتی معالج ان کے ساتھ تھے. آصف زرداری صاحب تھے تو ڈاکٹر عاصم ضیاء الدین اسپتال ان کو لے کے گئے تھے. یہ تو سب ریکارڈ پہ، اس پہ تو یہ تو ہمارے سامنے کی باتیں ہیں. اور آپ احسان کریں گے جی حکومت نے عمران خان کا آنکھوں کے ایکسپرٹ کے ڈاکٹر سے معائنہ کرانے کا فیصلہ کر لیا اور رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرائیں گے. میں نے آپ کو کہا تھا یہ کرانا پڑنا ہے. یہ جو احتجاج ہو رہا ہے یہ عام احتجاج نہیں ہے، یہ کرانا پڑنا ہے. یہ بات ضد میں آ چکی ہے، بہت بڑی بڑی باتیں نکل چکی ہیں، بہت بڑی بڑی باتیں نکل چکی ہیں. اور پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ہم کبھی بھولیں گے نہیں جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، ہم خان کے لیے لڑیں گے. یہ پوزیشن تو بالکل تھی. میں نے آپ کو بتا دی کہ ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی گئی تھی سہیل آفریدی صاحب نے. انہیں جب مینا خان اور شفیع جان کو بھیجا ہے نا، جب بھیجا ہے نا موٹر وے کے اوپر، اسی صحیح بات کا آپ لوگوں کو اندازہ لگا لینا چاہیے تھا. اعتزاز احسن صاحب نے پریس کانفرنس کی، ہے پیپلز پارٹی کی لیڈر لیکن انسانیت تو بھرپور ہے ان کے اندر. انہوں نے کہ عمران خان کی ایک آنکھ کی بنائی 85% گئی، یہ چھپانے کے لیے 60 دن سے بانی پی ٹی اے کو تنہائی میں رکھا گیا ہے. کہاں گئے ججز اور عدالتیں؟ یہ یاد رکھنا چاہیے، قیامت کرو اس آنکھ کے بدلے آنکھ دینی پڑے گی. یہ ذہن میں رکھیے گا. بہرحال جیسے طارق صاحب نے کہا نا جی مزید معائنہ و علاج خصوصی طبی ادارے میں ماہرین امراض چشم کریں گے، عطا طارق صاحب نے کہا، اور تفصیلی رپورٹ بھی سپریم کورٹ میں جمع گئی. پھر مجھے دکھ ہوا، کاش تھوڑی دیر چپ ہی کر جائے کرو یار. غریدہ فاروقی صاحب کہتی ہے 2 سال بعد عمران خان ڈیال جیل سے نکالے جا رہے ہیں، خصوصی طبی ادارے منتقل کیے جا رہے. لے جی این آر او مل گیا. بابا بولنے کو تو میں بڑا کچھ بول سکتا ہوں. آپ کو اپنی پڑ گئی ہے غریدہ صاحبہ، کیا ہوگا؟ آپ کو اپنی پڑ گئی ہے. اتنا کچھ آپ آگے نکل گئی ہیں عمران خان کی نفرت میں، آپ لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہوگا. مگر مجھے پتا ہے خان صاحب ان پی ٹی ایشوز کے اندر نہیں پڑیں گے کبھی بھی. وہ معاف کرنے والے کو زیادہ پسند کریں گے. بہرحال ادھر تو یار لوگ مار کھا کے بھی دوبارہ واپس آ رہے ہیں، یہاں یہ والی چیز ہے. بہرحال اس نے کہہ دیا جی محمود خان اختر صاحب نے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جناب. ہمیں پہلے اطلاع آئے گی تب آئے گی. رمیز راجہ نے کنڈیمڈ کیا ہے، انہوں نے کہا سینگ عمران خان سفر اینڈ لو سائٹ ان ون آئی ان این ایموشنل میلٹ ڈاؤن آئی ہوپ ہیومینٹی پریویلز اینڈ سفرنگ از ریڈیوسڈ. یہ انہوں نے کہا جی. محمد حفیظ سابق کرکٹر، انہوں نے بھی ڈسٹربنگ نیوز اباؤٹ ہیلتھ آف انڈسپیوٹڈ لیجنڈ آف دا گیم عمران خان، may اللہ
bless him fully recovery. یعنی یہ جب انڈین کرکٹرز نے کہا نا وہ خدا کا واسطہ جاگو، تو یہ سب جاگے ہیں. 3-4 شاہد آفریدی صاحب نے، ہاں شاہد آفریدی صاحب نے، انہوں نے کہا یہ ان کا حق ہے، ان کی مرضی سے ان کی فیملی کا حق ہے کہ ان کا علاج کروایا جائے، ان کا حق ہے، انہیں ملنا چاہیے. شاہد آفریدی نے بھی بات کی. تو بہرحال یہ صرف اور صرف احتجاج کا نتیجہ ہے، صرف اور صرف احتجاج کا نتیجہ ہے. اس کو کسی طور پر بھی مانتا یہ ہیومن گراؤنڈ ہے، یہ انسانیت کی بنا پر ہوا، یہ کچھ ہوا ہے. اور 3 دن تو سپریم کورٹ کو حکم دیے ہوئے ہو گیا تھا کہ ریٹرن آرڈر مانگ رہے تھے. پھر کس طرح عمران خان صاحب کی بیٹوں سے بات کرا دی. مسئلہ ہے اس گارنٹی کا، یہ کس نے دی ہے یہ اگلے بلاک میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خان صاحب کی کوئی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ نہیں آئی. لیٹس سی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.